अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाई मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। 1970 की दिहाई इंसान पहली बार चांद पर कदम रख चुका था। अमेरिका ने सोवियत यूनियन को पीछे छोड़ दिया था। पूरी दुनिया में नील आर्मस्ट्रांग और बज़ एल्ड्रिन के नाम का डंका बज रहा था। पूरी दुनिया इन दोनों खला नवर्दों को जनाब हीरो के तौर पर तस्लीम कर रही थी। लेकिन इन्हीं मिशंस के दौरान कुछ ऐसे वाक़यात भी हुए जिन पर आज भी सवालिया निशान मौजूद हैं। और अब बरसों बाद पेंटागन और अमेरिकी इदारे ऐसी फाइल्स जारी कर चुके हैं जिन्हें जो है अब तक खुफिया रखा जा रहा था, और इन फाइल्स के सामने आने ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। क्या वाकई खलाबाजों ने कुछ गैर इंसानी देखा था? क्या चांद पर इंसान अकेला नहीं था, या फिर ये सब खुफिया फौजी टेक्नोलॉजी, ऑप्टिकल इल्यूजन्स और स्पेस डेब्रीज का नतीजा था? आज हम इन्हीं सवालात का जायज़ा लेंगे हक़ाइक़ के साथ और सनसनी के पीछे छुपी हकीकत के साथ। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान जहां पर बहुत सारे वादे किए थे, वहां पर कुछ ऐसे ऐलानात भी किए थे जिसके तहत उन्होंने यूएफओस यानी अनआइडेंटिफाइड फ्लाइट ऑब्जेक्ट्स के हवाले से भी उन्होंने ये ऐलान किया था कि जनाब इस तरह की सीक्रेट इंफॉर्मेशन को भी पब्लिक डोमेन में लाया जाएगा। और इसी हवाले से ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं पहली मर्तबा जो कि पेंटागन के तय खानों में टॉप सीक्रेट की मोहर के तले दबी थी, और उनको इस तरीके से खुफिया रखा जाता था कि चंद अशखास के अलावा कोई भी इन फाइल्स तक रसाई नहीं रखता था, इसको जारी कर दिया गया है। इस प्रोजेक्ट जिसका नाम प्रोजेक्ट परस्यू रखा गया है, इसकी जड़ें दरअसल 2024 के उस कानून में छुपी हैं जिसके तहत पेंटागन को पाबंद किया गया था कि वो नॉन ह्यूमन इंटेलिजेंस यानी गैर इंसानी जहानत से मुतल्लिक तमाम तर डेटा को मरहलावार डी क्लासीफाई करे। सदर ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन ने इस हुक्म पर अमल दरामद को एक जारहाना रुख दिया, जिसका मकसद आवाम को आगाह करना नहीं बल्कि चीन और रूस जैसी हरीफ रियासतों को ये पैगाम देना था कि अमेरिका इन पुरस्रार अशिया की मौजूदगी से ना सिर्फ वाकिफ़ है बल्कि उनका ताक़ुब यानी उनको परसुएट भी कर रहा है, और इसके लिए एक बाकायदा फ्रेमवर्क भी जो है वो तैयार किया गया है। अमेरिकी वज़ीर दिफा पैट हेक्स्ट के मुताबिक ये फाइलें इसलिए जारी की गई हैं क्योंकि अब इन मज़ाहर को छुपाना मुमकिन नहीं रहा। हाई रेजोल्यूशन कैमराज, स्मार्टफोन्स, सेटेलाइट टेक्नोलॉजी और पेंटागन की खामोशी, ये सब कुछ एक साथ नहीं चल सकते थे, लिहाजा कुछ राजों को अब सामने लाना ही पड़ा। पेंटागन ने इनफैक्ट जारी क्या किया है, ये भी बड़ा ही इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि अब तक की जो रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक चंद ऐसे डॉक्यूमेंट्स को जारी किया गया है जिनकी मजमूई तादाद तकरीबन 174 बताई जाती है, जिसमें से 120 के करीब पीडीएफ फाइल्स हैं, और उसके साथ साथ कुछ ऑडियो और वीडियो रिकॉर्डिंग्स जो कि सैटेलाइट कैम्स से रिकॉर्ड की गई थी या ड्रोन्स के ज़रिए रिकॉर्ड की गई थी, वो भी अब सामने आ चुकी हैं। मेरा ख्याल है कि इस गुफ्तगू के आगाज़ से पहले इस बात को जानना ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि क्या एलियंस का वजूद है, क्योंकि अब तक की जो भी जो दस्तावेज़ात पेंटागन की जानिब से सामने आई हैं उसमें किसी भी जगह पर इस बात का एतराफ़ नहीं किया गया कि एलियंस का वजूद है या एलियंस ज़मीन पर आ चुके हैं, बल्कि इस बात को तस्लीम किया गया है कि अमेरिकन पायलट्स, मिलिट्री रडार्स और बाज़ खलाबाजों ने चंद ऐसी चीज़ें देखी हैं जिनकी फौरी तौर पर वजाहत मुमकिन नहीं, और अमेरिका ने भी अब यूएफओस की इस्तिलाह का इस्तेमाल कम कर दिया है, बल्कि इन्हें यूएपीज़ का नाम दिया गया है, यानी अनआइडेंटिफाइड एनोमलस फिनोमेनास, यानी ये ऐसी हकीकतें हैं जिनके बारे में अभी तक कोई हतमी राय कायम नहीं की जा सकी कि इन हक़ाइक़ की बुनियाद क्या है। इसका मतलब है कि ऐसी फ़ज़ाई या खलाई चीज़ें जिनकी शनाख्त अभी तक मुमकिन नहीं हो सकी, और यही वो नुक्ता है जहाँ से पूरी कहानी और ज़्यादा दिलचस्प हो जाती है। और यही वजह है कि मैंने गुफ्तगू के आगाज़ में आपके साथ ये जो चाँद पर
پہلا قدم رکھنے والی شخصیت ہے نیل آرمسٹرنگ. اس کے حوالے سے ذکر کیا تھا کہ 70 کی دہائی کے اندر کیا ہوا. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو ڈاکومنٹس کو ریلیز کیا گیا ہے اس میں چند ایسی انفارمیشنز بھی موجود ہیں جو کہ اپولو 11 کے حوالے سے ہیں، کیونکہ ان انفارمیشن کے مطابق جب اپولو 11 چاند کی جانب جا رہا تھا تو عملے نے خلا میں ایک عجیب روشن آبجیکٹ دیکھا. بز ایلڈرن نے بعد میں بتایا کہ ایک چمکتی ہوئی چیز کچھ فاصلے پر حرکت کرتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی. جو آڈیوز سامنے آئی ہیں اس میں یہ بات کہی جاتی ہوئی سنی جا رہی ہے کہ بز ایلڈرن نے کنٹرول روم کو ایک بڑے سلنڈر نما جسم کی اطلاع دی تھی جو ان کے لینڈنگ ماڈیول کے متوازی اڑ رہا تھا. اس وقت اس گفتگو کو سینسر کر دیا گیا تھا، مگر اب جاری ہونے والے ٹرانسکرپٹ میں ایلڈرن کا یہ جملہ واضح ہے کہ وہ ہم سے پہلے یہاں موجود ہیں اور وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں. یہ ایک بڑا ہی امپورٹنٹ ریویل ہے جو کہ اس ڈاکومنٹ کے ذریعے سامنے آیا ہے. ابتدا میں جب یہ گفتگو سامنے آئی یا یہ اپولو 11 کا مشن کمپلیٹ ہوا، یہ دونوں خلا نورد جب واپس پہنچے زمین پر تو یہ خیال کیا گیا کہ شاید یہ سیٹرن وی راکٹ کا الگ ہونے والا حصہ ہے. لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس آبجیکٹ کی موومنٹ اور ریفلیکشن جو کہ اس سے جاری ہو رہی تھی، یعنی انعکاس روشنی، وہ غیر معمولی تھا. اور کچھ رپورٹس کے مطابق عملے نے ہیوسٹن سے بات کرتے وقت محتاط الفاظ کا استعمال بھی کیا تھا، کیونکہ اس وقت امریکہ اور رشیا کے درمیان کولڈ وار عروج پر تھی اور ناسا کسی بھی قسم کی پینک یا کانسپریسی نہیں چاہتا تھا. اس لیے یو ایف او کمیونٹی یہ دعویٰ کرتی ہے کہ اپولو مشن کے دوران بہت سی چیزیں عوام سے چھپائی گئی تھیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ڈاکومنٹس ریلیز کی گئی ہیں اس میں سب سے اہم اور متنازع حصہ نیل آرمسٹرنگ کی ٹیسٹیمنی ہے، جس کی ویڈیوز کو بھی ریکارڈ کیا گیا ہے اور اس کے مناظر آپ اس وقت اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں. انٹرنیٹ پر برسوں سے ایک دعویٰ گردش کر رہا تھا کہ نیل آرمسٹرنگ نے چاند پر یو ایف اوز دیکھے تھے. بعض لوگ تو یہاں تک کہتے تھے کہ انہوں نے کہا تھا کہ وہ جو ہے یہاں پر ہم نے مختلف مقامات پر کچھ ایسے سٹرکچرز دیکھے جو کہ اس بات کی نشاندہی کرتے تھے کہ خلا میں یعنی چاند پر اس سے پہلے کوئی رہتا تھا یا یہاں پر کچھ نگرانی کے مراکز کو قائم کیا گیا تھا. لیکن یہاں حقیقت اور افواہ کو میرا خیال ہے کہ الگ کرنا ضروری ہے. ناسا کے کسی بھی ٹرانسکرپٹ سے یا کسی آفیشیل انٹرویو میں یہ جو بلڈنگ سٹرکچرز کے حوالے سے کوئی جملہ موجود نہیں ہے. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ نیل آرمسٹرنگ کی طرف سے جو بیان کو ریکارڈ کرایا گیا تھا وہاں پر کچھ اور امپورٹنٹ انفارمیشن کو سامنے لایا گیا تھا. خاص طور پر مختلف مواقع پر اس بات کا ذکر کیا گیا تھا کہ چاند کے افق پر 3 روشن آبجیکٹس نظر آئے، اور یہ وہ کانورسیشن ہے جس کی تصدیق بز ایلڈرن اور نیل آرمسٹرنگ دونوں نے کی ہے، اور ان دونوں کی جو گفتگو ہے اس کی آڈیو کو بھی ان ڈاکومنٹس کے ساتھ ریلیز کیا گیا ہے. بات کہی گئی ہے کہ اپولو 11 کے ساتھ ساتھ اپولو 17 بھی جب اپنے مشن پر موجود تھا تو وہاں پر بھی روشنیوں کے آبجیکٹ کو دیکھا گیا. یہ ایک ٹرائی اینگل شیپ کی روشنیاں تھیں، 3 روشنیاں تھیں جو کہ ایک ہی آبجیکٹ کا حصہ محسوس ہو رہی تھیں، اور وہ بعد ازاں نہایت تیز رفتاری کے ساتھ جو منظر ہے اس سے ہٹ گئیں. اور یہ جو تصاویر اس حوالے سے جاری کی گئی ہیں وہاں پر واقعتاً روشنی کے ڈاٹس نظر آ رہے ہیں. اب یہ کاسمک ریڈیشن تھی، ریفلیکٹیو پارٹیکلز تھے، کیمرہ فلیئر تھا یا حقیقت میں کوئی یو ایف او تھا، اس کے بارے میں ابھی تک کوئی حتمی رائے قائم نہیں کی جا سکی. امپورٹنٹ ایسپیکٹ یہ ہے کہ ان فائلوں میں 1947 سے لے کر 2025 تک کی مختلف ایسی حرکات کو ریکارڈ کیا گیا ہے اور اس کو ریلیز کیا گیا ہے. ان فائلوں میں
2020 سے 2026 کے درمیان یو ایس نیوی کی 40 سے زائد ویڈیو کو شامل کیا گیا ہے، اور ان ویڈیو کا سائنسی تجزیہ یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ اشیاء زمین کے کسی بھی ملک کی ایجاد کردہ نہیں ہو سکتی۔ ایک ویڈیو میں ایک گولہ نما شے سمندر کی سطح سے محض چند فٹ اوپر 3000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے حرکت کرتی ہوئی ریکارڈ کی گئی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس رفتار پر نہ تو ہوا سے جو ارتعاش، جس کو سونک بوم کہتے ہیں، پیدا ہوا، اور نہ ہی پانی کی سطح پر کوئی لہر اٹھی۔ یہ کوانٹم ویکیوم کی ٹیکنالوجی کے استعمال کا اشارہ ہے۔ فائلوں میں درج ایک اور واقعے کے مطابق سان ڈیاگو کے ساحل پر ایک یو ایف او فضا میں اڑتے ہوئے اچانک سمندر میں جاتا ہوا یعنی ڈوبتا ہوا نظر آتا ہے، اور بعد ازاں پانی کے اندر جب اس کی حرکت کو ریکارڈ کیا گیا تو پانی کے اندر اس کی رفتار 500 ناٹس، تقریباً 575 میل فی گھنٹہ ریکارڈ کی گئی۔ دنیا کی تیز رفتار سب مرین بھی پانی کے دباؤ کی وجہ سے اس رفتار کا عشر اشیر بھی حاصل نہیں کر سکتی۔ تیسرا انکشاف بایولوجیکل امپیکٹ کے حوالے سے سامنے آیا ہے۔ مستند معلومات جو کہ ان ڈاکومنٹس کے ذریعے سامنے آئی ہیں، اس کے مطابق ان فائلز میں پہلی مرتبہ چند ایسی میڈیکل رپورٹس کو شامل کیا گیا ہے ان لوگوں کی جن کا سامنا چند ایسے آبجیکٹس سے ہوا جو کہ انسانی آبجیکٹس نہیں تھے۔ پینٹاگن کے طبی ماہرین نے اسے انوملس ہیلتھ انسیڈنس کا نام دیا ہے۔ 2023 میں ایک امریکی ڈرون آپریٹر نے جب ایک یو ایف او کے قریب سے اپنا یہ جو جہاز یعنی اس کا جو ڈرون ہے وہاں سے گزارا تو بات یہ سامنے آئی کہ اس ڈرون کی سطح کے اوپر جو پینٹ تھا وہ اترتا ہوا محسوس کیا گیا۔ عمومی طور پر یہ جو ڈرونز ہیں ان کے پینٹس فضا کے دوران یعنی جب یہ اڑ رہے ہوتے ہیں تو وہ پینٹ اپنی سطح پر انٹیکٹ رہتے ہیں، اسپیشل پینٹس ہوتے ہیں، وہ اترتے نہیں ہیں، لیکن یہ اترتے ہوئے وہاں سے محسوس کیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی ٹیسٹیمنیز کو بھی ریلیز کیا گیا ہے جن کی صداقت کے اوپر ابھی تک خود سائنٹسٹ کو بھی یقین نہیں ہے، البتہ یہ جو ٹیسٹیمنیز ہیں یہ انسی ریکارڈ کا حصہ ہیں، جس میں بتایا گیا ہے کہ کچھ ایسے تأمل ہوئے ہیں کہ کچھ فلائٹ آبجیکٹس جب کسی طیارے سے یا کسی جنگی جہاز کے قریب سے گزرے تو وہاں سے یعنی اس انٹریکشن کے محض چند سیکنڈز زمین پر اس کے اثرات جو ہیں وہ کئی منٹس پر تھے۔ یعنی ایک جہاز کے قریب سے اگر ایک یو ایف او گزرا، جہاز کے پائلٹ نے اس کو ریکارڈ کیا، اس ویڈیو کو بعد ازاں شیئر کیا گیا، اور جب ٹائم لیپس کو چیک کیا گیا تو بتایا گیا کہ وہ واقعہ وہاں پر تو محض چند سیکنڈز کا تھا، لیکن زمین پر وہ جو ڈیوریشن تھا وہ کئی منٹس پر مشتمل تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آئنسٹائن کے نظریہ اضافت کو عملی طور پر ثابت کرتا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اشیاء کشش ثقل یعنی گریوٹی کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ ان رپورٹس میں اس بات کا انکشاف بھی ہوا ہے کہ اب یو ایف اوز کے لیے مشرق وسطی ایک نئے ہاٹ سپاٹ کے طور پر سامنے آیا ہے۔ آبنۂ ہرمز جس کا آج کل بہت زیادہ چرچا سنا گیا ہے، اور وہ اس وقت ایک ہاٹ سپاٹ ہے امریکہ اور ایران کے درمیان، اور انٹرنیشنل ٹریڈ روٹ کی بلاکیج نے بھی بہت زیادہ جو اثرات ہیں پوری دنیا کی اکانومی پر وہ کریٹ کیے ہیں۔ آبنۂ ہرمز پر بھی یو ایف او کی موجودگی کو ریکارڈ کیا گیا، متحدہ عرب امارات اور عراق پر بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ یونان میں بھی یو ایف اوز کی موجودگی کو ریکارڈ کیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اس وقت مختلف ممالک جن میں ایران اور افغانستان بھی شامل ہیں وہاں پر بھی ایسی سرگرمیوں کو ریکارڈ کیا گیا ہے۔ 2025 کے اواخر میں کئی بار ایسی روشنیاں دیکھی گئی ہیں
जिन्होंने मिलिट्री रडार्स को मुकम्मल तौर पर जैम कर दिया। इन फाइलों में ये इंकशाफ भी किया गया है कि ये अशिया अक्सर जौहरी तनसीबात और फौजी अड्डों के गिर्द मंडलाती रहती हैं। अब ये भी एक सवाल है कि क्या महज ये कोई इत्तफाक है या कोई हमारी एटमी सलाहियतों पर नज़र रख रहा है। इसके साथ साथ ये नुक्ता भी मेरे नज़दीक अहमियत का हामिल है कि इस वक्त अगर हम गौर करें तो ये मामला इनफैक्ट एलियंस का नहीं है, क्योंकि बहुत सारी इस हवाले से जो साइंटिफिक रिसर्च हैं वो सामने आ चुकी हैं कि ये जो हमारी कायनात है इसमें मिलियंस नहीं बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज मौजूद हैं और उन बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज के अंदर ज़िंदगी का वजूद हो सकता है। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या हम हज़ारों करोड़ों अरबों लाइट ईयर्स का फासला तय करके जो दूसरे जो ज़िंदगी जहाँ जहाँ पर मौजूद है वहाँ तक अपनी एक्सेस रख सकते हैं? मुझे इस बात का अभी तो गुमान नज़र नहीं आ रहा, लेकिन हक़ाइक़ ये जो ख्वाब हैं ये हक़ाइक़ में कब तब्दील हो जाएं इसके बारे में कोई बात हतमी तौर पर नहीं की जा सकती। अलबत्ता ये बात तय है कि अभी तक कोई बाज़ाब्ता तौर पर एलियन स्पेस क्राफ्ट किसी जगह पर जिसे हम कहते हैं 4K के अंदर वो रिकवर नहीं हो सका। वेरीफाइड बायोलॉजिकल एविडेंसेस सामने नहीं आ सके। अलबत्ता ये ज़रूर है कि कुछ वाक़यात अब भी अनरिजॉल्व्ड हैं, अनरिजॉल्व्ड मिस्ट्रीज़ की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। लेकिन अभी भी इस बात का इंतज़ार है कि क्या पेंटागन बाकी खुफिया फाइल्स को भी सामने लाएगा, क्या अपोलो मिशन के अंदर छुपाए जाने वाले दीगर हक़ाइक़ भी मंजर आम पर आएंगे, या ये सब इंसान के खौफ, तजस्सुस और इमेजिनेशन का खेल है और ये खेल मज़ीद कुछ अरसा जारी रहेगा। अपने का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। 999 कम्युनिकेशन, डिजिटल मीडिया और यूट्यूब चैनल्स की दुनिया में बड़ी कामयाबियां समेटने के बाद अब वेब न्यूज, वेब चैनल और यूट्यूब न्यूज चैनल की तरफ कदम बढ़ा रहा है, जिसके लिए हमें मुल्क भर में रिपोर्टर्स की जरूरत है। ख्वाहिशमंद हजरात व ख़वातीन नीचे दिए गए नंबर पर राब्ता करें। व्हाट्सएप +92 309 1226 999।